ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب. اگر ازیک انسان دپی دپی نزد مانن یه رسول مگر بشر مانن نه؟ ما کیک مشرک از دمای یمچو بشر مگر رسول مانون نیست؟ فرق کیا روز؟ یم سات از گواهی چی دیوان اشهد ان محمدن عبده و رسوله. حالانکه اگر اسم او اشهد ان محمدن رسوله و عبده مانی از گسیز کن فرق؟ همی مانی گو بشوز گواهی دیوان حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اشه اللہ تعالی سید رسول و عبده بیش اللہ تعالی سید بند. مگر تو شون از کن انسان وشمت اتفاق کی گواهی دیوان سوچ از من اشهد ان محمدن رسوله و عبده سوچ من اشهد ان محمدن عبده و رسوله دو آسمانش اشاره یاد کت کن یلی توی گوڑی یه ذات مقدس مانیون عبد بشر تیلی چو تو هند رسول مانون صحیح اگر توی یه هندس عبودیت است یه هندس بشریت است کیا از کرو انکار لاکھ تو نے موں سے کلمہ کو پڑا مگر دل میں یقین نہیں کس کام کا یہ تس کالس نو تو یہ ذات مبارک مانیون عبد کی تس کالس چن تو ہند رسول وانن صحیح رسول آسنش گواہی دن چن تی تس کالس صحیح تاوے حالانکہ میں کرتا ہے عرض اگر اس وانو اشہدو ان محمد رسول ہو عبد ہو مانی اس مزگیسنی کی ہن فارق مگر کن چن اس پیڑ گواہی دیوان گو آسنش اشار یت کت کن یہ ذات مبارک مون گوڑ عبد بشر تمی مون یہ رسول اگر چھے یہ اندس عبودیت اس انکار کرو تیل کرو چھے بدر جائے اولا یہ اندس نبوت اس تیہ اندس رسالت اس انکار لہذا آپ کے لئے کوئی اشارہ نہیں چاہنے خطر چھل کہیں گنجائش کہ یہ اندس کال اس نے گھڑی ذات مبارک مانان کی یمچہ اللہ تعالیٰ سنت بند اور آدھ چھے چھن یہ گواہی دین پوز باسا چوز گواہی دیوان یہ ذات مبارک شو اللہ تعالیٰ سن رسول یہ شو اللہ تعالیٰ سن نبی اور آخری رسول یہ من پات چنو کان نبی انوال یہ میں اس نے خاتم النبی نیوت کیا یہ میں اس خاتم الماسومین اور یہ چیز گواہی دین یہ من چن خاتم النبی نیوت کیا یہ من پات چنو ماسوم کی وقت چھز کان یہ میں اس آخری ماسوم یہ من پاتے ہے کہ دنیا سندر پیدای گسید کان یس معصوم من الخطا ایسی سکون ایسی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ یہ من اس وانان چھ افضل البشر بادل انبیاء یہ من اس پیغمبرن پتہ گوڑ مقدار جو یہ وائی وجہ شو سو خود بگیس مطالعہ کرن یلی خلیف بنیاو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ یہ اس خلیف بلا فصل اتمز اس مازک ہوئی اس چھ از وانا امیر سن زیتات زیت سن زیتات یہ اس ضروری قرآن چھو منان اتیو اللہ اللہ تعالیٰ سنس کریو اطاعت و اتیو رسول بے کریو رسول سنس اطاعت بے کریو و اولی الامر منکم بے کریو کنس اطاعت پانن خلیفن پانن زیٹن پانن امیرن پانن صدرن یہ تو ناو تھا یوس تا زیوٹا سے ام سنس کریو اطاعت فرمان برداری مگر یہ لیس وچون یمو امیرو منشو ڈیریکٹ خلیف منشو نکوین یا پر کور انتقال پر ملال حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم خلافت رٹ کن حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ حالانکہ ونیچ بے دفن دکار نہیں ونیچ موجود زمین اس پر محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم یون جسم اتحر خود بجود حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ گوڑ نو خود ب این خود ب کریو مطالعہ پات سنیو اور قرآن مجید کی آئے کریم تو شاید اشار کرنا ہو کن یمیچ بمانے تشریح کر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دبنک آئے لوکو بوسن یخ لائے کی ببانا تائی زیوٹ مگر وہ بناو از بتائی زیوٹ ببانا ستوند خلیف مگر یاد تھے جو اتیعونی مین کر جو اطاعت مین کر جو فرمان برداری مگر ما اطاعت اللہ و رسول یہ تسکال از بکر و اطاعت خدا است رسول است فَإِذَا عَسَيْتُ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَلَا تَعَتَ لِي عَلَيْكُمْ یاد تھے جو اگر با کنی جائن تا میں وائدی نشن ڈول سو اگر میں کنی جائن نافرمانی کرو تات وائدی یہ سوات سانی خطر خومس شا رب کائناتن دے نبوت کن تروحن ورین ذات مقدس رسول اکرم صل اللہ علیہ وآلہ وسلم فَإِذَا عَسَيْتُ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَلَا تَعَتَ لِي عَلَيْكُمْ
اگر بہ تمہ وتہ نشن ڈولسو یہ تمہ وز مین اطاعت کرو یہ تمہ وز مین فرما برداری کرو گو ات سپد یہ ثابت معصوم الخطا خاتم النبی یوت نم کی تم خاتم معصوم